اسلام علیکم، میرا نام ہے زیشان عثمانی۔ ہم آج ایک سیریز شروع کر رہے ہیں جس میں ہم مختلف پروفیشنز کے اوپر بات کریں گے۔ کیا آپ اکاؤنٹنٹ ہیں، کیا آپ لائر ہیں، کیا آپ بڑھئی ہیں، کیا آپ فارمر ہیں، کیا آپ کسان ہیں، کیا آپ نوکر ہیں، کیا آپ ڈرائیور ہیں، کیا آپ بے روزگار ہیں، کیا آپ کچھ بھی نہیں ہیں، کیا آپ پروگرامر ہیں۔ تو یہ بڑی انٹرسٹنگ سیریز ہوگی، تو اس میں آپ کو بہت کچھ سیکھنے کا ان شاء اللہ تعالیٰ موقع ملے گا۔ اس سیریز کی پہلی ویڈیو آج ہے، اس میں بات کریں گے کیا آپ پروگرامر ہیں۔ کمپیوٹر پروگرامنگ بڑا کمپٹیشن مانگتا ہے، بہت کمپٹیٹیو فیلڈ ہے۔ اگر آپ ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کے اندر ہیں تو 5 سال کے اندر آپ کو اپنے کیریئر کو پیوٹ کر لینا چاہیے، تھوڑا سا بدل لیں، مختلف بدل مختصر بدل مطلب اکثر بدل لیں یا تھوڑا بہت ضرور بدل لیں۔ دیکھیے، میں نے جب ماسٹرز پی ایچ ڈی کیا تو اس وقت ڈیٹا سائنس کا نام نہیں تھا، 2009 میں میرا پی ایچ ڈی ہو گیا، 12-13 سال پی ایچ ڈی کیے ہوئے ہو گئے، لیکن میں کام کر رہا تھا، کسی حد تک بھی ڈیٹا استعمال کر رہا تھا۔ تو پھر میں نے اگلے 2-3 سال ڈیٹا سائنس پہ لگا دیے۔ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ آج تک میری آمدنی کا ایک بڑا ذریعہ ڈیٹا سائنس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، الحمدللہ۔ اس کے بعد جب دیکھا میں نے فیلڈ چینج ہو رہی ہے اور شاید میں اس میں اتنا زیادہ کمپٹیٹیو نہیں ہوں، تو میں نے اے آئی پڑھنی شروع کر دی۔ 2-3 سال میں نے اے آئی کے اوپر لگا دیے، پھر اس سے مجھے بہت زیادہ فائدہ ہوا۔ 2015 سے میں جن بھوتوں کی طرح پیچھے لگ گیا بلاک چین کی اور کرپٹو کرنسیز کے، اور آج پچھلے 7-8 مہینے سے میں پیچھے لگا ہوا ہوں این ایف ٹی اور میٹاورس کے۔ جو سے ہوتا یہ کہ آپ اپ ٹو ڈیٹ رہتے ہیں معاشرے کے حساب سے، ٹیکنالوجیز کے حساب سے۔ کیونکہ اگر ایک ہی فیلڈ میں رہوں، میں نے سی پلس میں پروگرامنگ شروع کی تھی بیچلرس کے اندر، تو اگر آج میں سی پلس پلس کی پروگرامنگ آج بھی کر رہا ہوں، تھوڑا بہت کام اس میں ہو ہی جاتا ہے، صرف وہی کر رہا ہوتا تو ظاہر بات ہے میں ہاؤ فار آئی کین گو، کیونکہ اس میں آپ کمپٹیٹیو نہیں رہتے۔ مثال کے طور پہ آپ ایک پائتھن کے بہت اچھے ڈیولپر ہیں اور پائتھن کے بہت اچھے پروگرامر ہیں۔ اب آپ یہ کیجئے کہ آپ پروگرامنگ کر رہے ہیں اور آپ کی عمر 40 سال سے اوپر ہو گئی ہے۔ اب کوئی بچہ آئے گا 20 سال کا، 25 سال کا، جو پیدا ہی آئی پیڈ کے اوپر ہوا ہے، وہ آپ سے 100 گنا اچھی پروگرامنگ کرے گا، آپ سے 20 گنا کم کاسٹ کے اوپر۔ آپ بولیں گے جی مجھے تو 2.5 لاکھ روپے کی جاب چاہیے کم سے کم اسٹارٹ کرنے کے لیے۔ بچہ بولے گا جی مجھے آپ ان پیڈ نہ انٹرنشپ پہ رکھ لیں 6 مہینے کے لیے، اور یہ آپ یقین جانیے وہ آپ سے اچھی کوڈنگ کر رہا ہوگا۔ اب آپ کمپٹیٹیو انف نہیں رہے، آپ کی اپنی بھی کمپنی ہوتی نا تو آپ اپنے آپ کو ہائر نہیں کرتے۔ تو اس صورت کے اندر کرنا یہ چاہیے کہ آپ تھوڑا سا ایڈوانس کر لیجئے۔ آپ پروگرامر ہیں تو پروگرامر سے جو اگلا اسٹیج آتا ہے وہ آتا ہے سسٹم ڈیزائن کا، بہترین ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ میں آپ سے پوچھوں گا پورا سسٹم ڈیزائن کرنا ہے، آپ نے اپنی اوبر بنانی ہے تو آپ کیسے اس کو آپ آرکیٹیکچر بنائیں گے، انسٹاگرام بنانا ہے، فیس بک بنانا ہے، امیزون بنانا ہے، نیٹ فلکس بنانا ہے، تو آپ کیا کریں گے؟ اس کا ایک بہت ہی زبردست کورس ہے ایجوکیٹو کا، میں لنک یہاں پہ نیچے دے رہا ہوں، یہ کورس کر لیجئے، یہ کورس آپ کی زندگی بدل دے گا۔ اگر آپ انشاءاللہ تعالی اگر آپ پروگرامر ہیں تو آپ ایک اسٹیپ اوپر آ جائیں گے، آپ سسٹم آرکیٹیکچر لیول کے اوپر آ جائیں گے، اس کے بعد آپ سی ٹی او بن جاتے ہیں۔ دوسری سائڈ پہ آپ جانا چاہیں تو آپ پروڈکٹ مینجمنٹ کی طرف آئیں، پروجیکٹ مینجمنٹ کی طرف آئیں، اس میں پروڈکٹ اسکول کی بہت اچھی سرٹیفیکیشن ہے اور بہت اچھی کتاب ہے، اس کو ضرور ضرور پڑھ لیجئے۔ تو آپ دونوں سائڈ پہ نکل سکتے ہیں، آپ چاہیں تو پروڈکٹ مینجمنٹ کی سائڈ کے اوپر آ جائیں، اور اگر آپ چاہیں تو آپ سسٹم ڈیزائن کی سائٹ کے اوپر آ جائیں۔ لیکن یہ فیلڈ آپ کو چینج کرنی پڑے گی 5 سال کے اندر اپنے آپ کو کمپٹیٹیو انف رکھنے کے لیے۔ اگر آپ یہ چینج نہیں کریں گے تو پھر بڑا مسئلہ ہے۔ levels.fyi ایک ویب سائٹ ہے، یہاں پہ میں لنک دے رہا ہوں، اس میں آپ دیکھ لیجئے۔ تو اس میں انہوں نے بتایا کہ فیس بک میں لیولز کیا ہوتے ہیں، گوگل میں کیا ہوتے ہیں، E1 کیسے کہتے ہیں، L1 کیسے کہتے ہیں، مائیکروسافٹ میں کیا کرتے ہیں۔ آپ جا کے سب سے پہلے معلوم کریں کہ آپ کا لیول کیا بن رہا ہے، اس کے حساب سے آپ کو اسٹریٹجی مل جائے گی کہ آگے آپ کو کس طرح بڑھنا ہے۔ کیریئر ٹیونرز ایک بڑی اچھی ویب سائٹ ہے، پاکستانی بچی ہے اس کی ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ آپ کا سی وی ریویو کر دیتے ہیں، آپ کی لنکڈ ان پروفائل بنا دیتے ہیں، آپ کا کور ڈیٹا لکھ کے دے دیتے ہیں۔ تو آپ ان کو بتا دیجئے جی میں پروگرامر ہوں، اب میں ٹرانزیشن کرنا چاہ رہا ہوں، اس کو ہم ٹرانزیشن سی ویز کہتے ہیں، پروجیکٹ مینجمنٹ کی طرف، پروڈکٹ مینجمنٹ کی طرف، سسٹم انالیسز اینڈ ڈیزائن کی طرف، سسٹم آرکیٹیکچر کی طرف، سی ٹی او کی طرف۔ وہ آپ کی بڑی ہیلپ کرتے ہیں کہ آپ نے کون سی ووکیبلری استعمال کرنی ہے، کہ لنکڈ ان کے اور گوگل کے جو آٹومیٹکلی ٹریکنگ سسٹمس ہوتے ہیں، اپلیکیشن کے ATS سسٹم ہوتے ہیں، جو آپ کو ویریفائی کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ اس کوالیفیکیشن کے لیے کوالیفائی کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اس سے آپ کس طرح پاس تھرو ہوں گے۔ تو بہرحال اگر آپ پروگرامر ہیں تو آپ کے لیے نیکسٹ لیول جو بنتا ہے وہ بنتا ہے سسٹم ڈیزائن کا۔ وہ کہاں سے پڑھیں گے، کیسے پڑھیں گے، اس کی جو کتابیں ہیں، اس کے جو کورسز ہیں، ان کے لنکس میں یہاں پہ دے رہا ہوں۔ اپنے آپ کو اپگریڈ کرنے کی کوشش کریں، 5 سال کے اندر اگر آپ ایک فیلڈ میں مسلسل ہیں تو یقین جانیے آپ اپسلیٹ ہو گئے، جس دن آپ ریپلیس ہوں گے آپ کو دوسری جاب اس فیلڈ میں نہیں ملے گی، آپ کو ہلکے ہلکے کہیں نہ کہیں اور سوئچ کرنا پڑے گا۔ انشاءاللہ تعالی میں ایک ڈیٹیل میں ویڈیو بناؤں گا میٹاورس اور این ایف ٹی کے اوپر، کہ اس میں اگر آپ نے آنا ہے آپ کس طریقے آ سکتے ہیں۔ بلاک چین کی، ڈیٹا سائنس کی بنا چکا ہوں، میرے کورس میں تمام چیزیں ڈیٹیل میں ڈسکس کر چکا ہوں۔
میری باتیں سننے کا شکریہ. میں ہوں آپ سب کا ذیشان عثمانی.